अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग, सत सवेरा में आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान उरूज फातिमा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए, मज़ेदार बनाने के लिए मैं आज आपके सामने मौजूद हूँ एक नए टॉपिक के साथ, नए मेहमानों के साथ, जिस पर बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना और जिसके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। इंसान एक माशरती जानवर है जो मिलजुल कर एक मुआशरे की तश्कील करता है। मुआशरे में आपकी शख्सियत का अक्स आपके रवैये होते हैं, जबकि मुआशरे में रवैये मुस्बत भी होते हैं और मनफी भी। मनफी रवैयों जो है वो मनफी जो है वो आदात को जो है वो तरजीह देते हैं, उनका परवान चढ़ाते हैं, लेकिन साथ ही साथ मनफी आदात के हामिल जो हैं उनसे कभी भी एक तामीरी मुआशरा जो है वो तश्कील नहीं पा सकता। जबकि मुस्बत रवैये जो हैं वो एक पॉजिटिव जो है वो इक़दार उनसे पनपती हैं और उसके बाद जो है वो एक मुआशरा, एक तामीरी मुआशरा जो है वो वजूद में आता है। तो नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं कि मुस्बत रवैये जो है उनका मुआशरे में कैसे किरदार मुमकिन है। आज हम अपने मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इक़दामात करने की ज़रूरत है और क्या जो है किस तरह से एक मुआशरा जो है वो मुस्बत किरदार से जो है मुमकिन बनाया जा सकता है। नाज़रीन, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ भी करेंगे, अपने मेहमानों से भी तारुफ़ करवाऊंगी, लेकिन उससे पहले मौसम के हवाले से जान लेते हैं कि मौसम आज हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। इस्लामाबाद ज़्यादा से ज़्यादा 30 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 24 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 24 डिग्री सेंटीग्रेड। कराची ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर ज़्यादा से ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 26 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। मुजफ्फराबाद ज़्यादा से ज़्यादा 30 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 20 डिग्री सेंटीग्रेड। जी नाज़रीन, मौसम के हवाले से आपने जाना। अब हम बात करने जा रहे हैं कि मुस्बत रवैये मुआशरे में कैसे किरदार जो है वो उनका मुमकिन बना सकते हैं। इस मौजू पर बात करने के लिए सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं, आप माहिर नफ्सियात हैं, डॉक्टर आयज़ा यज़दानी आबिद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वेलकम टू द शो। थैंक यू। मुझे आपका आज का टॉपिक बहुत पसंद आया। थैंक यू सो मच। इन्हीं के साथ आज के दूसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, आप रिलेशनशिप कोच हैं, नेमत खान दुरानी साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। और आज की तीसरी मेहमान हमारे साथ मौजूद है, आप सोशल एंटरप्रेन्योर एंड ट्रेनर हैं, ताईद ज़हरा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप तीनों मेहमानों को अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं कि मुस्बत रवैये जो हैं वो मुआशरे में उनका किरदार कैसे मुमकिन हो सकता है, क्या क्या इक़दामात करने की ज़रूरत है। तो आयज़ा साहिबा, सबसे पहले मैं आपके पास आऊँगी और नाज़रीन की इन्फॉर्मेशन के लिए जानना चाहूँगी कि रवैयों से मुराद क्या है, बेसिकली रवैये होते क्या हैं? देखिए, रवैये हमारी पुख्ता सोच होती है, हमारे एटीट्यूड्स होते हैं जो हमने शायद बचपन से सीखे हों, अपने माशरे से सीखे हों, जो घर में चीज़ें चल रही हैं, ये हम जानबूझ के कई दफ़ा नहीं डेवलप करते। ये हमारे माहौल, हमारी तरबियत, हमारी एजुकेशन की रिज़ल्ट होता है। इनको चेंज करना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि कई दफ़ा ये नस्ल दर नस्ल चल रहे होते हैं। बिल्कुल। तो जब इनको कोई चैलेंज नहीं करता तो वो पुख्ता होती चली जाती हैं। बिल्कुल। और टेस्ट तो ये होता है एटीट्यूड का कि जब वो चैलेंज होए तो फिर आप क्या करते हैं। तो रवैयों को एक रियलिटी टेस्ट भी होता है कि भी आपकी जो सोच है, आपके घर की एक सोच है, वो जब बाहर माशरे में जब वो उसको जाके एक्सपोज होती है तो क्या वो रियलिस्टिक है कि नहीं है। सही। तो रवैये हमारी बेसिकली लाइफ का डायरेक्शन चेंज कर देते हैं कि हम कैसी लाइफ गुजार रहे हैं। तो यानी कि यहाँ पे भी ट्रेनिंग की ज़रूरत है आपके रवैयों को तब्दील करने के लिए। अगर वो रवैये तब्दील नहीं होंगे तो वो नस्ल दर नस्ल जो है वो उसी तरह चलते रहेंगे। सही। नेमत साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी कि मुस्बत रवैयों को आप कैसे बयान कर सकते हैं? सबसे पहले जब आप टॉपिक को देखते हैं, जब आप लोगों ने टॉपिक भेजा तो उसमें 3 चीज़ें हैं। बिल्कुल।
رویہ ہے, کردار ہے, شخصیت ہے, اس میں کافی چیزیں آتی ہیں. اور اگر آپ سے اب رویے کی بات کریں تو رویہ میری حساب سے ایسے بنتا ہے کہ کوئی بھی چیز ہم دیکھتے ہیں یا کسی بھی انسان کو ہم دیکھتے تو ہم اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. کسی بھی کام کو ہم دیکھتے تو سب سے پہلے جو اٹریکشن ہوتی ہے, پھر اس کے بعد ہمارے درمیان ذہن میں ایک تھنکنگ شروع ہو جاتی ہے. بالکل. اٹریکشن سے جب تھنکنگ پہ آتے تو ہمارے ایک فیلنگ شروع ہو جاتی ہے, اور اس فیلنگ کی بیس پہ جو ہم ریئیکٹ کرتے ہیں, ایکشن لیتے ہیں یا جو بھی کچھ کرتے ہیں, اسی حساب سے ہمارا رویہ بنتا ہے. تو اگر ہم رویے کو سمجھنا چاہتے ہیں کہ رویہ بنتا کیسے, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ یہ ہماری نسل تر نسل چلتی ہے. تو یہ کیسے چلتے ہیں نسل تر نسل؟ کیونکہ گھر میں جس چیز کی طرف ہم دیکھتے ہیں تو ہم نے دیکھ لیا تو اٹریکٹ ہو گیا, وہ ہمارے ماں باپ کوئی کام کر رہے, ہمارے بہن بھائی کوئی کام کرے, اس کے بارے میں ہم نے سوچنا سٹارٹ کر دیا کہ یہ کیوں کر رہے, یہ کیا کر رہے, یہ کس طریقے سے کر رہے, اور جا کے ہم اس چیز کو ٹچ کرتے ہیں, اس چیز کو فیلنگ کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد ہم اس کے اوپر ریئیکٹ کرتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے تو رویہ بنتا کیسے, تو رویہ اگر ہم نے سیکھ لیا کہ ایسے بنتا ہے تو یہ ایسے ختم بھی ہو سکتا ہے. صحیح. تو اگر آپ لوگ یہ سیکھ لیں کہ رویے جو ہے وہ ایسے بنتے ہیں تو پھر آپ کو بیسکلی جو ہے چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں اور وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ آگے بہتر ہوتی چلی جاتی ہیں. ناظرین, بہت ہی جو ہے خوبصورت ٹاپک اور خوبصورت مہمانوں کے ساتھ ہماری گفتگو جاری ہے. یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد واپس آ کے جو ہے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں رویوں پر. مثبت رویے جو ہے وہ کس طرح سے ایک سوسائٹی کو افیکٹ کرتے ہیں اور نیگیٹو بیہیویئر جو ہیں وہ کس طرح سے ایک سوسائٹی پر اثر انداز ہوتے ہیں. اس حوالے سے جو ہے وہ آج کے پروگرام میں ہماری گفتگو جاری ہے. تائید صاحبہ, اب آپ کی جانب آؤں گی. آپ کی نظر میں مثبت رویے جو ہیں وہ کیا ہیں اور ہم کس طرح سے جو ہے وہ جج کر سکتے ہیں کہ یہ منفی رویہ ہے اور یہ مثبت؟ جی, مثبت رویے جو ہیں وہ اس پورا شوب دور میں بہت ضروری ہے, جو کہ ہمارے پاس ابھی دیکھتے ہیں کہ بہت کمی ہوتی جا رہی ہے ان کی, اور بہت فقدان ہے. ہمیں پہلے تو یہ سمجھنا ہے کہ انسان جو ہے وہ جو معاشرہ جس میں ہم رہ رہے ہیں, جہاں سارے تمام انسان ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہیں, اس کی خوبصورتی کو بنانے والی چیز جو ہے وہ رویے ہوتے ہیں, یا اس کو بگاڑنے والے بھی رویے ہوتے ہیں. تو ان کے اوپر کام کرنا بہت ضروری ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ رویے جو ہیں وہ شروع سے جب انسان دنیا میں آتا ہے تو وہ اس کے ماحول سے اس کو ملتے ہیں, ڈیولپ ہوتے ہیں, خود سے نہیں ہوتے, آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا, وہ کچھ اندر آپ کے چل رہا ہوتا ہے. آپ کا برتاؤ, جو آپ کا بیہیویئر ہے, وہ آپ کی شخصیت کی پہچان ہوتا ہے نا, آپ جو جس طرح سے عمل کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کے پیچھے کار فرما آپ کے وہی جو رویے ہیں وہ ہوتے ہیں, جو ایٹیٹیوڈ اندر بلٹ ہو رہا ہوتا ہے, وہ آپ کے ریلیجس بلیفس کی وجہ سے ہوتا ہے, آپ کے ایکسپیرینسز کی وجہ سے ہوتا ہے, آپ اپنے آس پاس جو ماحول میں دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بن رہا ہوتا ہے. اور جیسے نعمت نے کہا کہ ریاکشن ہوتا ہے بہت ساری چیزوں کا, تو وہ سامنے آتا ہے, اس کے پیچھے بھی وہی رویے کار فرماتے. تو مثبت رویے جو ہیں وہ ایک خوبصورت معاشرے کو تشکیل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے, لیکن ان کو پہچاننا بہت ضروری ہے کہ وہ کون سے رویے ہیں. سم ٹائمز ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ہمارے آس پاس لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ میں تو بہت اچھا ہوں, بٹ لوگ اچھے نہیں ہیں. انہیں اپنا تو رویہ سمجھ لوگوں کے رویے کو وہ سمجھ ہوتا ہے کہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے, بٹ انہیں یہ نہیں سمجھ آ رہی ہوتی کہ ان کا رویہ کیسا ہے, کیا وہ اس میں کنٹریبیوٹ کر پا رہے ہیں اس پورے ماحول کو بہتر بنانے میں. تو ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اچھا رویہ کیا ہے, برا رویہ کیا ہے, کون برا رویہ اختیار کیے ہوئے ہے, کون تبدیل ہو رہا ہے اس رویے سے. تو یہ ساری چیزیں تھوڑا سا ویجیلنٹ, یعنی کہ تائید صاحبہ آپ نے جیسے کہا کہ دوسروں کے رویے تو سمجھ آ رہے ہوتے ہیں لیکن اپنے اوپر فوکس نہیں کیا جا رہا ہوتا کہ مے بی آپ کے رویے میں کچھ مسائل ہوں, آپ کو اپنا رویہ بہتر کرنے کی ضرورت ہو. تو میں آپ سے گفتگو جو ہے وہ مزید بھی کروں گی, کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو یہ بھی پہچانو کہ کس طرح سے جو ہے ہمیں رویے جو ہے اختیار کرنے چاہیے. عائزہ صاحبہ, آپ کی جانب آؤں گی کہ مثبت رویوں کی جب ہم بات کریں تو انفرادی سطح پر یا پھر یوں کہیں کہ گھریلو زندگی پر کس طرح سے وہ کردار ادا کرتے ہیں؟ دیکھیں, جو مثبت رویے ہوتے ہیں نا, یا آپ کے بیہیویئرس جو ہیں, میں شروع کروں گی سب سے پہلے آپ کے اخلاق سے.
آپ بات کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, گھروں میں بات کریں, ہم بیبیز سے بات کریں گے, چھوٹے بچوں سے بات کریں گے, میاں بیوی آپس میں بات کریں گے, ملازموں کے ساتھ بات کریں گے, یہ تو یونٹ ہو گیا گھر کا. آپ ورک پلیس پہ کیسے بات کریں گے, آپ سڑک پہ کیسے بات کریں گے, شاپ پہ, آپ تمیز کے دائرے میں رہ کے بات کریں. ٹھیک ہے, یہ بات سمجھتے ہوئے کہ میرے سامنے ایک انسان کھڑا ہے, اس کے بھی وہی حقوق ہیں جو میرے حقوق ہیں, اس کی عزت نفس اتنی عزیز ہے جتنی میری ہے. تو آپ کا بات کرنے کا طریقہ پولائٹ ہوگا, رینج میں ہوگا کہ آپ اس پہ شاؤٹ نہیں کریں گے, آپ اس کو جلدی جلدی نہیں بات کریں گے. آپ جب باقی ملکوں میں جاتے ہیں نا تو ہم لوگ سب نا پاکستانی بڑی جلدی جلدی بات کر رہے ہوتے ہیں. بالکل, ہم لائنوں میں نہیں ہوتے, ہمیں صبر نہیں ہوتا. وہاں جا کے نا آپ کو گھنٹہ گھنٹہ ویٹ کرنا پڑتا ہے نا, آپ کرتے ہیں, صبر و تحمل کے ساتھ کرتے ہیں. وہاں پہ آپ نے, کیونکہ وہاں کا سوشل نارم ہے. بالکل, یہاں کا نارم ہے نہیں جی مجھے جلدی ہے تو مجھے آگے آنے دیں. ہم کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے. آپ کو جب یہ مینرز اور یہ سوشل ایٹیکٹ ڈیولپ کریں گے نا, اب ہم بات کرتے ہیں, میں نے دیکھے ہم لوگ بات بہت کاٹتے ہیں ایک دوسرے کی, میں بھی بات کاٹتی ہوں. ٹھیک ہے, یہ ہمارا کلچرل سٹائل ہے کانورسیشن کا. میں نے ٹرکس دیکھے ہیں, میں نے دوسرے قوموں کے لوگ دیکھے ہیں, آپ نا گھنٹے تک آپ کو باری نہیں ملتی بولنے کی. صحیح. ٹھیک ہے, یہ کانورسیشنل سکلز ہمیں ڈیولپ کرنی ہے. دوسرے کو بات کرتے ہوئے نیچا نہ دکھانا. اب گھروں میں یہاں سے چیزیں شروع ہوتی ہیں کہ اگر ہسبینڈ ہر وقت وائف کو کسی نہ کسی پوائنٹ پہ نیچا دکھا رہا ہے یا ان لاز نیچے دکھا رہے ہیں, تو بچے کیا سیکھ رہے ہیں؟ بالکل سپریمیسی سیکھ رہے ہیں. وہ کل کو صرف بیوی پہ نہیں رہے گی, وہ ہر ایک پہ رہے گی. تو آپ کی جو ایٹیٹیوڈز ہیں, جو بیہیویئرز ہیں, تو سوسائٹی میں آپ کو پھر جب بھی کوئی بھی کرٹیسزم ملے گی, آپ کہیں گے نہیں یہ تو بالکل فضول بات ہے, صحیح کام کی بات نہیں ہے. تو آپ کی جو ٹالرنس کی ہے نا بنیاد, جو آپ کی برداشت کی ہے, اور آپ کی وہ ہے کہ دوسرے کو جیسا وہ ہے اس کو برداشت کرنا. صحیح. تو یہ آپ کے یونیورسٹیز میں, آپ کے اسکولز میں, ہم پھر جو ایک اور جو انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ نے بات کی کہ آپ کو جو ہے نا سیلف ریفلیکشن نہیں سکھایا جاتا. ہم سمجھتے ہیں ہم سب بہت ایکسپرٹ ہیں, ہم بہت یہ ہیں. ہم کبھی بیٹھ کے اپنے پہ سوچیں نا کہ ہماری بھی غلطی ہو سکتی ہے. اچھا, جب ہم تھیراپی کرتے ہیں تو ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, تو میں کہتی ہوں آپ کے جن سے آپ کی شکایت ہے نا وہ یہاں پہ نہیں ہے, آپ ہیں میرے سامنے. لیٹس ٹاک اباؤٹ یو. تو ہمیشہ اٹس ٹاک اباؤٹ یو ود یور سیلف. صحیح. اینڈ اے کریٹیکل ٹاک, جس میں آپ اپنے آپ کو معاف بھی کرتے ہیں. صحیح. سو وین ایور یو ٹاک اباؤٹ یور سیلف ود یور سیلف, سو چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوتی چلی جائیں گی. بالکل. عائزہ صاحبہ میں آپ کے پاس واپس بھی آؤں گی. اب میں نعمت صاحب آپ کی جانب آؤں گی. عائزہ صاحبہ نے بہت سارے پوائنٹس ریز کیے ہیں, اخلاق کی بھی بات کی, ٹالرنس کی بھی بات کی, مینرز کی بھی بات کی. آج کل یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی, کیا وجہ ہے؟ ہماری یہ چیزیں نظر کیوں نہیں آ رہی؟ ہمارے ریلیشن شپ میں ہر جگہ پہ کمزوری ہے. اچھا, ایک اور چیز میں یہاں ایڈ کرنا چاہوں گا. ریلیشن شپ تو ہے, وہ اس میں تو کافی بات ہو سکتی ہے. ایک اور چیز یہاں پہ ہم اخلاق کی بات کر رہے ہیں, وہ آپ کی باتوں سے ظاہر نہیں ہوتا, وہ آپ کے ایکشن سے ظاہر ہوتا ہے. صحیح. فار ایگزامپل ابھی آپ کے ساتھ میں آیا ہوں, میں آپ کے ساتھ آدھا گھنٹہ 2 گھنٹے گزارنے, میں نے بڑی تمیز سے بات کی ہے, بڑی تمیز سے بات کروں کہ کیسے آپ, شکریہ آپ نے مجھے بلایا, شکریہ آپ نے مجھے ٹائم دیا. یہ ساری چیزیں, یہ میرا رویہ نہیں ہے, یہ میرا کردار نہیں ہے. صحیح. یہ ساری چیز, یہ تو میں پریٹینڈ کر رہا ہوں. رویہ, اخلاق, کردار, وہ ساری چیزیں وہاں پہ نظر آتی ہے جہاں پہ کوئی اور نہ ہو اور کیسے ہو. صحیح. وہاں پہ آپ کی سب چیزیں نظر آتی ہے, اور وہ چیزیں ہم کہاں کرتے, وہ چیزیں ہم گھروں میں کرتے. وہاں پہ کوئی ہمارا معاشرہ نہیں ہے جس میں ہم سوٹ پوٹ پہن کے باہر آتے ہیں. صحیح. وہاں پہ ہمارے اپنے بچے ہیں, وہاں پہ ہمارے اپنے پیرنٹس ہیں, وہاں پہ ہماری اصلیت, وہاں پہ ہمارا رویہ, وہاں پہ ہمارے سب کچھ سیدھی نظر آتی ہے. تو یہ رویہ, یہ جو گھروں میں یہ اخلاق, برداشت, یہ ساری چیزیں نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ ہم وہی انسان ہیں جو ایکچول میں ہے. اور یہ چیز اگر اس کو مضبوط کرنے اور اس کو خوبصورت بنانے, ایک چیز ہے جس کے اندر ہم بہت زیادہ کام کرتے ہیں, انٹیگریٹی, اور اس پہ کال اور فیل میں تضاد. صحیح. میں اگر ڈاکٹر صاحبہ سے آج مل رہا ہوں تو کچھ الگ ٹائپ سے مل رہا ہوں, کل ملوں گا تو کچھ الگ ٹائپ کے, پرسوں ملوں گا تو کچھ الگ ٹائپ کے. یا اگر میرا کردار اور میرا رویہ ایسا ہو
مثبت کی ہم بات کریں، اگر ایسا ہو کہ اس کی کنڈیشن جو اس کے پرورش جو اس کا بنیاد ہے وہ اس طریقے سے کیا گیا کہ بچپن میں ہمیں یہ چیز سمجھ آ گئی کہ بڑے سے کس طرح بات کرنی ہے، چھوٹے سے کس طریقے سے بات کرنی ہے، کوئی گیسٹ آ گیا اس کے ساتھ کس طریقے سے پیش آنے، یہ ساری چیزیں اس اگلی شروع کی جو 8 سال ہوتے ہیں ہمارے بچے کے۔ معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے واپس آ کے جو ہے ناظرین اسی طرح گفتگو جاری رہے گی، اور بھی بہت سارے جو ہے سوالات ہوں گے، گفتگو ہوگی، ڈسکشن ہوگی آج کے ٹاپک کے حوالے سے۔ we'll be right back after a very short break. Stay with us. خوش آمدید ناظرین، ہمارے پروگرام میں آج بہت ہی جو ہے وہ خوبصورت ڈسکشن جاری ہے، بات ہو رہی ہے رویوں پر، کس طرح سے جو ہے مثبت رویے آپ کو اپنانے چاہیے، اس پر بھی بات ہوگی، اور بہت سارے پوائنٹس جو ہیں وہ ریز ہوئے ہیں کہ صبر جو ہے اور اخلاق یہ سب جو ہے وہ ایک ٹریننگ کا حصہ ہوتی ہے۔ جب بچے جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں وہیں سے آپ کی جو ہے پیرنٹس کی جانب سے جو تربیت ہونا شروع ہو جائے تو وہ آگے جا کے جو ہے وہ بہتری جو ہے وہ خود بخود نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ نعمت صاحب آپ ہی کی جانب واپس آؤں گی، پلیز اپنی بات کو مکمل کیجیے۔ اچھا دیکھو، ایک آپ نے یہاں پہ ایک اور بات کہی، ٹریننگ ان تربیت۔ اب یہ ٹریننگ اور تربیت ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ صحیح، اس چیزوں میں بھی ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یار ٹریننگ کیا چیز ہے اور تربیت کیا چیز ہے۔ ٹریننگ یہ ہے کہ ٹریننگ ہم اگر اپنی ڈاگی کو ٹرین کرتے ہیں نا ایک اسپیسیفک چیز کے لیے، تو کچھ عرصے کے بعد جا کے وہ صرف وہ اسپیسیفک چیز کرتے ہیں، کوئی اور چیز نہیں کر سکتے۔ اگر ہم نے اس کو ٹرین کیا کہ یار یہاں سے چلان کیسے لگانا ہے، کیا کرنا ہے، تو ہم نے ایک اسپیسیفک چیز کے لیے ٹرین کر دیا، اور اسی طرح انسانوں کو بھی ہم ایک اسپیسیفک چیز کے لیے ٹرین کر سکتے ہیں۔ اس کا کردار بلٹ نہیں کر سکتا، اس کا رویہ نہیں بنا سکتا۔ صحیح، تو یہ ٹریننگ میں اور ہمارا جو تربیت ہے اس میں ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو ٹریننگ دیا کرے، اپنے بچوں کو یہ کیا ٹریننگ، بھائی ٹریننگ کا کنسیپٹ یہی ہے کہ آپ نے ان کو ایک سیدھی لائن پہ لے کر جانی ہے اور اس سیدھی لائن سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ صحیح، اور تربیت میں یہ ہے کہ آپ نے ان کو زندگی سکھانی ہے، آپ نے ان کو اس دنیا میں آنے کا مقصد سکھانا ہے، آپ نے ان کو اپنے کا اور بڑوں کا اور سب انسانوں کا انسانیت سکھانا ہے، جو ہم نہیں کرتے۔ صحیح، ہم نے لگا لیا ایک اسپیسیفک چیز، یہ آپ کا اسکول، یہ آپ کی یونیورسٹی، یہ آپ کی کالج، یہ آپ کی یہ چیز، یہ آپ کا ہے، دیٹس اٹ۔ صحیح۔ تو نعمت صاحب میں سوری آپ کو یہ بات انٹرپٹ کر رہی ہوں، جس طرح آپ نے کہا کہ یہ چیزیں سکھانے کی ضرورت ہے، ایک جو انسان جب بچہ آیا ہے دنیا میں اس کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اس کا مقصد کیا ہے، تو وہ کس طرح سے بتایا جائے، اس حوالے سے بھی جو ہے وہ میں آپ سے مزید جانوں گی۔ تائید صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی، آپ نے کہا تھا کہ جی رویوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے، کس طرح سے جو ہے وہ رویوں کو پہچانا جائے، کیا اقدامات اس کے لیے کیے جائیں، ایک انسان کو کیسے پتہ چلے گا کہ جی اس کا رویہ جو ہے وہ مثبت ہے یا منفی ہے؟ جی بالکل، اس میں جیسے گھر کی بات ہو رہی ہے، ماحول کی، تربیت کی، اس میں یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو طریقہ کار ہے تربیت کا وہ یہ ہے کہ ہم بچوں سے وہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو ہم خود ہیں، اور جو ہمارا اپنا رویہ ہے ہم وہ ان کے اوپر ڈومینیٹ کرتے ہیں، اور جب وہ ان کی پرورش ہو رہی ہوتی ہے گھر میں تو ہم بچوں کو سپیس نہیں دیتے۔ ایک فرد جب انسان دنیا میں آیا نا تو اس کے سامنے ایک بہت بڑا ہورائزن ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے سیکھنے کے لیے، بہت کچھ رویے اپنانے کے لیے، ایک مواقع اس کے سامنے ہوتے ہیں، بٹ اس کو دبا دیا جاتا ہے، جب اس کو اس کی سوچ کو روک دیا جاتا ہے، جب اس کے عمل کو روک دیا، ایسے نہیں کرو، ایسے کرو، یہ بری بات ہے، یہ اچھی بات ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ شروع میں نہیں بتانی چاہیے، آپ ان کے اوپر امپوز کر رہے ہوتے ہیں نا اپنے رویوں کو، تو ہم ایک نسل دوسری نسل کے اوپر اپنے رویے امپوز کریں، ان کا اپنا جو ہے وہ کوئی پہچان نہیں ہے، اور رویے جو ہوتے ہیں وہ انسان کی پہچان ہوتے ہیں، ہر معاشرے کی ایک اپنی پہچان ہوتی ہے اور وہ بھی رویے ہی بناتے ہیں۔ اسی طرح سے گھر میں بھی ہر انسان، اگر فرد کی بات کریں تو اس کی ایک اپنی پہچان ہوتی ہے رویے، لیکن اگر اس کو تھوڑی سی سپیس دی جائے نا، آپ تھوڑا موقع دیں ایک بچے سے، اس کو سوال کرنے کا حق دیں، اس کو اپنا اظہار کرنے کا، اپنے خیالات کا، اپنی فیلنگز کا، اپنے احساسات کو بتانے کا جو ہے وہ موقع دیں۔ جب تک آپ دباتے رہیں گے وہ پہچان نہیں پائے گا کہ میرا رویہ کیا ہے، مجھے کیا رویہ ہے، اس میں ایک ڈر پیدا ہو جائے گا، خوف پیدا ہو جائے گا، ایگزیکٹلی، اور وہ اس کے مطابق چلے گا جیسا کہ لوگ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ صحیح۔ تو ہم زیادہ تر تو جو بحیثیت انسان ایک معاشرے کا حصہ ہم وہ کر رہے ہوتے ہیں جو ہم کہتے ہیں کہ دوسرے ہم سے ایکسپیکٹ کریں، ان کی ایکسپیکٹیشنز نہ ہم توڑیں، کیونکہ اس طرح سے تو ان کو اچھا نہیں لگے گا، یہ اس کو پسند نہیں ہے۔ تو اس طرح کرتے کرتے آپ اپنے رویے جو ہیں وہ
पूरी तरह से बना नहीं पाते, मुस्बत रवैये इसीलिए पनप नहीं रहे क्योंकि हम अपने बारे में नहीं सोच रहे, हम दूसरों के बारे में सोच के अमल कर रहे हैं। तो जब तक हम अपने से शुरू नहीं करेंगे, अपनी तस्हीह नहीं करेंगे, और दूसरे लोगों का काम ये है, माहौल का ये काम होता है कि आप बाकायदा लोगों को एक आज़ादी दें, यानी स्पेशली अगर बच्चों की बात की जाए, क्योंकि ये रवैये बिल्ट होते हैं आपके बचपन में, पूरी ज़िंदगी असरअंदाज होते हैं फिर वो आपके अपने किरदार के ऊपर, आपके अमाल के ऊपर। तो इसलिए बच्चों को स्पेशली, अब तो जो माशरा बन गया है उसको तो तरबियत की ज़रूरत है, अब ट्रेनिंग या कुछ भी अपने ऊपर मेहनत करें, बट आपके पास एक पूरी नस्ल है, आपके घर में बच्चे 2 हैं 3 हैं, उनके ऊपर तवज्जो, यानी कि सबसे पहले जो अपनी तस्हीह करने की ज़रूरत है, तभी जो है वो आगे रवैये भी ठीक हो जाएंगे और उसी तरह से जो है वो एक अच्छा मुआशरा भी जो है वो वजूद में आएगा। ऐसा साहिबा आपकी जाने पाऊँगी कि जिस तरह बात हो रही है कि अपनी तस्हीह करने की ज़रूरत है, मुस्बत रवैयों को अपना कैसे सकते हैं? जैसे बात हो रही है कि बहुत ज़्यादा जो है मुआशरे में परेशानी है, लोगों का जो मूड्स हैं वो मूड स्विंग्स हैं, उनके नेगेटिव जो है वो रवैये देखने में आ रहे हैं, तो किस तरह से मुस्बत रवैयों को अपनाया जा सकता है? देखिए, जो इन्होंने बात की ना, वो जो थोड़ी सी मैंने भी मेंशन की थी कि एक माशरा जो होता है ना वो प्रेडिक्टेबिलिटी पे चलता है, वो वही कि भी नस्ल दर नस्ल जो चीज़ चल रही है। अच्छा, अब हम सब बड़े कंफर्टेबल हो जाते हैं क्योंकि रास्ता जो आपको पता है उस रोज़ फेमिलियर रास्ते पे चलना बड़ा आसान होता है, फिर आपकी पूरी कोशिश होती है कि वो इसी तरह चलता रहे। अब हम रिटायर हो गए हैं या हम बूढ़े हो गए हैं तो वो घर का सिस्टम वैसे ही चलता रहे। प्रॉब्लम आती है जब हम अडेप्ट नहीं करते, सही, हमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं आती। तो हमारी जो बच्चों की जो एजुकेशन है या तरबियत है या ट्रेनिंग कह लें, ये लाइफ के जितने भी फेजेस हैं, हर एनवायरनमेंट में हमको जो एक एलिमेंट डालना है वो है अडेप्टेबिलिटी का। हम साइकोलॉजिस्ट हमेशा बात करते हैं कोपिंग स्किल्स, रेजिलियंस, ये 2 बड़े इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं हमारे लिए। बिल्कुल, वो ये है कि अगर आपकी मर्जी नहीं हो रही तो फिर आप क्या करेंगे, या उसको चेंज करेंगे, तरीका चेंज करेंगे, या आप उसको लड़ेंगे उस पर। तो विच इज़ बेटर कि आप चेंज अपने में लाएं। तो ये जो प्रोसेस है ये बड़ी पेनफुल प्रोसेस होती है। मैं आपको एक बात बताऊं चेंज की। आयज़ा साहिबा माज़रत के साथ एक ब्रेक के जाने बढ़ेंगे और ब्रेक से वापस आके जो है मैं यहीं से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाऊंगी। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आके यहीं से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं रवैयों पर, किस तरह से जो है वो रवैये एक ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इस हवाले से हमारी गुफ्तगू जारी है। आयज़ा साहिबा आप ही की जानिब वापस आऊँगी। आप रेजिलियंस की बात करी थी, एडेप्टेशन की बात की थी कि लोगों ने अडेप्ट करना छोड़ दिया है। मैं चाहूँगी आप अपनी बात को मुकम्मल कीजिए। थैंक यू। देखिए, जो ग्रोथ होती है ना, एक पौधा किन हालात में बड़ा होता है? बिल्कुल, हवा, पानी, सब कुछ मिलता है। अच्छा, हमारी जो सोसाइटी है ना, पाकिस्तान की सोसाइटी, मुझे वो कभी कभी स्टैगनेंट सोसाइटी लगती है। अच्छा, दुनिया एक और उस पे जा रही है, हम अपने ही अंदर रह के हम अमाल कर रहे हैं, जो हम औरतों की तरफ रवैये हैं, जो हमारे मसले बन रहे हैं, वो क्यों बनते जा रहे हैं? वो इसलिए क्योंकि हम अपनी सोचों को ना चैलेंज नहीं कर रहे हैं। सही, ठीक है। वक्त के साथ बदलना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, ये नहीं कि आपने फ़ोन ले लिया, गाड़ी अच्छी ले ली, कपड़े अच्छे ले लिए तो आप मॉडर्न हो गए। मॉडर्न, ये तो एक और चीज़ होगी ना, टेक्नोलॉजी का यूज़ हो गया। आपके माइंड को ग्रो करना बहुत ज़रूरी है। वक्त के हिसाब से हम सब बैठ के बर्गर खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, लेकिन हम वही रवायात चाहेंगे, या वो कि जी हमारी मर्ज़ी से बहू आए, हमारी मर्ज़ी का दामाद आए, ऑल ऑफ दैट थिंग। बिल्कुल बिल्कुल। हम अच्छा, जो हमने कहा वो ठीक है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो ये जो रिजिडिटी है ना हम लोगों में, ये बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अच्छा, हम फिर चूंकि अभी यूथ बल्ज है, यूथ ज़्यादा है, अभी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा ये हो रहा है कि अब हम चूंकि बड़े लोग कम होते जा रहे हैं ऑब्वियसली, तो बच्चे जैसे जैसे प्रोफेशनल लाइफ्स में आ रहे हैं, वो उनका एक्सपोजर है, अब उनको कोई गाइडेंस नहीं है, तो वो ट्रायल एंड एरर से सीख रहे हैं। उन पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, क्योंकि बेसिकली अगर उनको कहीं से इमोशनल सपोर्ट और एक्सेप्टेंस नहीं मिल रही तो वो तो वही करेंगे, और फिर देखें एक पूरा नया कोड आपके मुल्क में आ जाएगा,
ऑलरेडी चीज़ें चेंज हो गई हैं, अभी लोगों को नहीं समझ आ रही कि यंग जनरेशन हैज़ चेंज्ड पाकिस्तान। बिल्कुल। और आपको ये हम बड़ों का काम है कि अभी हम बड़े स्ट्रिक्ट जो है ना लॉज एंड प्रैक्टिसेस रेगुलेशंस इन प्लेस ले आएं, सही, ताकि बिल्कुल चीज़ें अनचार्टेड ना जाएं। सही। तो बेसिकली आपको ये समझना है कि इंसान जब तक ग्रो नहीं करता ना, अपने में तब्दीली नहीं लाता, सही, अपनी सोच में तब्दीली नहीं लाता, तो वरना पे सफोकेशन होती है, सही, दम घुटता है। तो पॉजिटिव रवैये उसी वक्त आते हैं जब आप हर एक से मिलेंगे, जो अमीर है जो गरीब है, बिल्कुल, जो आपके पूरे माशाल्लाह इतना डाइवर्स, जैसे अभी ताईद कह रही थी, हमारा इतना डाइवर्स मुल्क है, हमारी इतनी ज़बानें हैं, हमें उन सब लोगों से मिलना चाहिए, सब एरियाज़ में जाना चाहिए और हमें उनके साथ एक नई अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है। बिल्कुल। तो आप समझ रही ना कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं करनी चाहिए, हमें जो है हर किसी के साथ बैठना चाहिए, चाहे वो किसी भी ज़बान का हो, हमें अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की ज़रूरत है। ऐसा साहिबा मैं आपकी जानिब वापस आऊँगी, नेमत साहब आपकी जानिब आऊँगी कि एक तो जो भी आप फैक्ट्स जो है वो बयान करना चाहते हैं वो भी कीजिए, और साथ ही साथ मैं ये जानना चाहूँगी कि मुस्बत रवैये अपनाने के लिए क्या आइडियल एक माहौल होना ज़रूरी है, उसमें वालिदैन हो गए, दोस्त, अजीज़ व अकारिब, क्या वो अपना अपना किरदार अदा कर सकते हैं? देखिए इसमें काफ़ी ज़्यादा किरदार जो होता है हमारे घर के होते हैं। घर के अलावा फिर बच्चे जहाँ खेलते हैं, जिस कम्युनिटी में रहते हैं, उस कम्युनिटी का होता है। तीसरी चीज़ होती है बच्चे कौन सी स्कूल में पढ़ते हैं, उस स्कूल में किस टाइप के बच्चे आते हैं उसके होते हैं, क्योंकि हर बंदे का डिफरेंट थिंकिंग है। बिल्कुल, ठीक है। और वो अपने हिसाब से अपने बच्चों के साथ उसी तरीके से बात करते हैं, उसी तरीके से ट्रीट करते हैं। तो ये जो रवैया बनता है ये घर से तो बनता है, लेकिन ये बाहर के माहौल, स्कूल का माहौल, कम्युनिटी का माहौल, आगे जो हम जा रहे सोसाइटी, जैसे हमने कहा सोसाइटी में कैसे मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं, तो ये जो सोसाइटी है, इस सोसाइटी का भी हमारे ऊपर काफ़ी बड़ा इन्फ्लुएंस होता है। लेकिन एक और चीज़ यहाँ पे जो हमने नोट किया, जो हम इस ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट सेक्टर में पिछले 7 साल से काम करें, और एक चीज़ हमने नोट की है, जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी कहा, हम 10,000 रुपये एक टाइम के खाने पे लगा लेंगे, लेकिन 2,000 रुपये किसी बच्चे की काउंसलिंग पे, उसके ट्रेनिंग पे, उसकी स्कूल में कोई अच्छी स्कूल में दाखिल कराने पे, उस पे नहीं लगाएंगे। बच्चे के लिए 50,000 का सूट तो ले आएंगे, लेकिन बच्चे का जो 1 साल का फीस अगर 50,000 आते तो उससे हमारी जान चली जाती है, मौत आती है हमें कि यार ये क्यों हो रहा है, ये किस तरीके से हो रहा है। तो अगर हमारी यही मेंटालिटी है, अगर हमारी यही सोच है कि ये जो चीज़ें हैं, एक मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि उसने एक जीन्स 3-3 साल इस्तेमाल किया, लेकिन अपने बच्चों की पढ़ाई पे, उसकी तरबियत पे, उसकी ट्रेनिंग पे, उसकी किसी चीज़ पे 1 रुपए की कमी नहीं करनी दिया। ऐसे भी लोग मैंने देखे हैं कि रात को खाना कम खाया, लेकिन अगले दिन सुबह जाके उसके बच्चे की स्कूल की फीस, उसके बच्चे की ट्यूशन फीस, उसके बच्चे की ट्रेनिंग फीस ये टाइम से दे दी। एक चीज़ तो ये चीज़ आती है। दूसरी चीज़ ये है कि हम बच्चों को रिपोर्ट बना रहे हैं। अच्छा, तो रिपोर्ट के पास थिंकिंग वाला काम नहीं होता। रिपोर्ट को आप जो इंस्ट्रक्शन देंगे वही करेंगे। बच्चों को रिपोर्ट मत बनाना, बच्चों के साथ कन्वर्सेशन करना। कन्वर्सेशन ये करना नहीं है कि ये करो, ये मत करना, ये करो, ये नहीं करना। मैं आपको लिख के देता हूँ जितना मैंने काम किया। आप आजकल के 5 साल से 6 साल के बच्चे से भी सवाल करें ना, तो वो आपको जवाब दे देगा। अगर आपने मुझसे सवाल किया, फॉर एग्जांपल अगर मुझे आपसे, हम कोचिंग में यही करते हैं, अगर मुझे आपसे कोई निकलवाने और कोई काम करवाने, तो ट्रेनिंग अलग चीज़ है, कोचिंग में मैं आपसे निकलवाऊंगा। बिल्कुल, आपसे इतने सवालात करके कि एंड में आपका माइंड भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगा कि मैंने यही करना है और इस तरीके से करना है। तो ये 2 चीज़ें, बच्चों को रिपोर्ट मत बनाना, ये मेरा रिक्वेस्ट है। ठीक है। दूसरी चीज़, बच्चों के अगर 4,000-5,000 का एक टाइम का खाना खिलाने तो मत खिलाना। सही, वो बड़े होके खुद ही कर लेंगे, उसको मत खिलाना। वो जाके 2-4 हज़ार उसकी ट्रेनिंग में, उसकी कोचिंग में, उसकी काउंसलिंग में, उसकी तरबियत में, उसको वो 4,000 दे दो, जाके क्रिकेट खेल के आ जाओ। उधर से जो एटीट्यूड, उधर से जो माइंडसेट, उधर से जो एनर्जी, वो सारी चीजें आती है ना। सही, यानी कि बच्चों को जो है वो रोबोट ना बनाएं, उनकी सोच को तब्दील करें, अपनी सोच को तब्दील करें। और बच्चों की काउंसलिंग पे जो है वो अगर आप ज़्यादा खर्च करेंगे तो वो आपके लिए ही जो है वो फ्यूचर में जाके एक बेहतरी जो है वो नज़र आएगी। ताइद साहिबा आपकी जानिब आऊँगी। जैसे मुस्बत और मनफी रवैयों की बात तो की जा ही रही है, अब मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि क्या सिर्फ मुस्बत रवैये ही जो है वो हमारे फ्यूचर में कामयाबी से हम किनार करा सकते हैं, ऐसा कोई है, या मनफी रवैयों के साथ भी आप कहते हैं कि जी आप कामयाब हो जाएंगे? ये तो डेफिनेट है कि आपका रवैया मुस्बत होगा तो आप आगे बढ़ेंगे। मनफी रवैये हमेशा आपको पीछे की तरफ खींचते हैं, आपको आगे नहीं जाने देते, बल्कि आप टॉक्सिक हो जाते हैं।
آپ اپنے ماحول کو بھی خراب کرتے ہیں. آپ کے آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ بڑا کنٹیجیس ہوتا ہے یہ منفی رویہ. لیٹس سپوز ہم کسی سے بات کر رہے ہیں اور ہمارا آپ کسی کو بجائے انکریج کرنے کے یا اس کی حوصلہ افزائی کرنے کے اسے کہتے ہیں یہ کیا کر رہے ہو, تو وہ چاہے جتنا بھی اس معاملے میں جو کام کرنے جا رہا ہے, کوئی بچہ پیشنیٹ ہے, لیٹس سپوز ہم بچوں کو اکثر کہتے ہیں کوئی کھیل میں زیادہ آگے ہے, اس کا ایپٹیٹیوڈ ہے, وہ نہیں پڑھائی میں آگے, تو ہم اسے کہتے ہیں تم کیا کرو گے, تم تو پیچھے رہ جاؤ گے, تمہارا فلاں رشتہ دار تو آگے نکل جائے گا, تم یہی کھیلتے رہنا. تو آپ اسے ڈسکریج کریں, جو اس کی ایبلٹی ہے اس کو روک رہے ہیں, تو مطلب نہ وہ پڑھائی میں آگے جائے گا نہ وہ کھیل میں آگے جائے گا, وہ تو کسی بھی فیلڈ میں اپنے آپ کو میں پھر ایکسل نہیں کر سکتا نا. تو مثبت رویہ بہت زیادہ مدد کرتا ہے آپ کو اپنا آپ بھی پانے کے لیے. سم ٹائمز میں دیکھتی ہوں کہ گھروں میں اگر جو عورتیں ہیں, اگر میں عورتوں کی بات کروں تو ان کو کہا جاتا ہے کہ تم نے یہ کیا کرنا, تم تو گھر رہتی ہو, تم یہ کیا دیکھ رہی ہو. ایون یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ کیا تم کون سا پروگرام دیکھ رہی ہو, یہ کوئی تمہارے دیکھنے کا انٹرسٹ کا نہیں ہے, تم کچھ اور دیکھ لو. تو وہاں سے وہ ان کا سیکھنے کا پروسیس بھی رک جاتا ہے. تو انسان کی تکمیل تو تب ہوتی ہے کہ آپ ہر دن سیکھیں, ہر دن ایک نہیں, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا اپنا بھی مثبت رویہ ہو اور پھر ماحول سے بھی آپ کو ملے. تو یہ 2 وے کام کرتا ہے. رویہ یہ ہے کہ آپ ماحول سے لیتے بھی ہیں اور پھر آپ ماحول کے اوپر اثر انداز بھی کرتے ہیں. تائید صاحبہ ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, اور بریک کے بعد واپس آ کے میں آپ سے یہ بھی جانوں گی کہ بچوں میں جو ہے وہ مثبت رویے جو ہے وہ کیسے پیدا کرنے ہیں. ہم یہ تو بات کریں کہ نہیں کیا جا رہا, تربیت نہیں دی جا رہی, لیکن اس کو کوپ اپ کرنے کے لیے کیا وہ اقدامات کرنے چاہیے کہ بچوں میں مثبت رویے جو ہیں وہ پیدا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے مستقبل میں وہ کس طرح سے اثر انداز ہوتے ہیں. ایک بریک کی جانب بڑھیں گے اور بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج ہم نے بہت ساری گفتگو کی ہے مثبت رویوں پر اور منفی رویے آپ کی زندگی پر کیسے اثر انداز ہوتے ہیں, اور جو بات کی ہمارے مہمانوں نے کہ تربیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے, بچوں کی کونسلنگ کرنا بہت ضروری ہے. ایک وقت کا انہیں باہر کھانا نہ کھلائیں, وہ جو ہے وہ کونسلنگ پہ ان کے لگا دیں تو بہت ہی جو ہے وہ اچھے انداز میں جو ہے وہ بچوں کی کونسلنگ ہوگی. تائید صاحبہ آپ ہی کی جانب واپس آؤں گی. ایک تو اپنی بات کو پلیز کمپلیٹ کیجیے, اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ بچوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ان میں مثبت رویے جو ہیں وہ کیسے پیدا کیے جا سکتے ہیں؟ پہلے تو اپنے بچوں کو سمجھیں کہ ان کی کیا ڈیزائرز ہیں, ان کی کیا اسٹرینگس ہیں. اصل میں یہ کہ تھوڑے سے ٹپس بھی میں یہاں دے دیتی ہوں جو میں نے ٹیسٹڈ ٹرائیڈ ہیں اپنے بچے کے ساتھ بھی. میں جب کرتی ہوں تربیت, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر 3 یا 4 سال کا بچہ ہے تو وہ بچہ ہے, اس کو تو کسی چیز کا بھی نہیں پتا, اسے بس کھانے پینے سونے کا پتا ہے, یا آپ اسے پڑھنے بھیجتے ہیں, لیکن ان کے اپنا ایک کانسیپٹ اباؤٹ لائف ہوتا ہے. تو ان سے کچھ بڑے سوال بھی کیا کریں. آپ جب تھوڑا ٹائم ان کے ساتھ اسپینڈ کریں تو ان کو پلیز ایک چھوٹی سی ڈرل ہے, پیرنٹس کو چاہیے کہ ان کے ساتھ بیٹھے, ان سے پوچھے کہ زندگی ان کے لیے کیا ہے. دے وڈ ٹیل یو اے لاٹ. آپ کو وہاں سے سیکھنے کو ملے گا, پتہ چلے گا کہ اس بچے کی پریورٹی کیا ہے, اس کی خواہش کیا ہے. اس سے پوچھیں کہ کل یہ جو ہوا تھا اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے, صحیح, یا میں آج یہ کام کر رہی ہوں تمہاری اس کے بارے میں کیا رائے. اس کی رائے لیں, اس کو آپ سنیں, اس کو جتنا موقع دیں گے سنیں گے, آپ کو پتہ چلے گا آپ کا بچہ کیا چاہتا ہے, اس کی پریورٹیز کیا ہیں, اس کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہے. تو تھوڑا سا اس کے ساتھ کنیکشن بلڈ کریں, بہت ضروری ہے. تو رویے تبھی بنیں گے جب آپ اس کو موقع دیں گے تھوڑا سا. اور دوسری بات یہ کہ ایک تو یہ بہت بار بار کہا جاتا ہے اور ہر کسی کو پتہ بھی ہے, بٹ وی کینٹ ڈو اٹ, یہ کرنا مشکل ہوتا ہے کہ آپ اپنے رویے پہلے سمجھیں, پھر وہی بات آتی ہے اپنے سے شروع کریں گے تو دوسروں کو کچھ آپ کوئی معاشرے کے اوپر امپیکٹ ڈال سکتے ہیں پازیٹیو. تو اپنے بارے میں پہلے سوچیں کہ آپ کو کیا کیا چیزیں اچھی لگتی ہیں اور آپ کو دوسروں کے بارے میں کیا برا لگتا ہے. جو دوسروں کے بارے میں برا لگتا ہے آپ کو, کیا وہ آپ کے اندر تو نہیں ہے. تو جب یہ چیزیں آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے, آپ کو پہچان ہو جائے گی اپنے رویے کی, اور اس کی بہتری کے لیے آپ کام کریں گے, تو آٹومیٹکلی ایک تو وہ ٹرکل ڈاؤن ہوگا کہ آپ کے نیچے جو بچے ہیں یا آپ کے ماحول میں اور لوگ ہیں وہ بھی اس سے اثر انداز ہوں گے. تو وہ بہت ضروری ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ کو اپنے اوپر کام کرنے کی باقاعدہ ضرورت ہے.
اس دور میں جو سوشل میڈیا کا دور ہے جہاں پہ انفارمیشن بہت زیادہ ہے, بالکل وہاں پہ دیکھیں کہ آپ نے جب آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں اپنے رویوں میں کہاں پہ آپ کو بہتری لانی ہے, اس کے لیے آپ سولوشن ڈھونڈیں کہ آپ کے پاس کیا چیز ہو سکتی ہے جو آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے. یعنی کہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے تو آپ کو یہ بھی فیل نہیں ہوگا کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں. جب آپ خود ہی اپنی ارد گرد کے ماحول کو بہتر بنا لیں گے, خود ہی آئیڈینٹیفائی کر لیں گے, تو وہ آٹومیٹکلی جو چیز ٹھیک ہے. عائزہ صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی کہ جیسے ہم نے آج بہت بات کی مثبت رویے اور منفی رویے کس طرح سے جو ہے وہ افیکٹ کرتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ ہم نے کردار کی بھی بات کی کہ مثبت رویوں کا معاشرے میں کردار کیسے ہوگا, اس کو آپ کس طرح سے ڈسکرائب کریں گے؟ میں اس کو ڈسکرائب کرتی ہوں. پہلے میں جو ہم نے سب بات کی نا اس کو تھوڑا سا سم اپ کر دیتی ہوں, ٹھیک ہے. ہم دو باتیں کر رہے ہیں, ایک ہم بات کر رہے ہیں انڈیویجول کی اور ایک ہم بات کر رہے ہیں باہر کی, ٹھیک ہے. جو پاکستانی جو ہماری پرسنالٹیز ہیں, جو ہماری قوم ہے, ہم لوگ ایک چونکہ سوشلی زیادہ کنیکٹڈ لوگ ہیں, تو ہم اپنی ویلیوز کو سسٹم, بلیف سسٹم, ایٹیٹیوڈ سسٹم کو ہم کس کے ساتھ لنک کرتے ہیں؟ لوگ کیا کہیں گے. بالکل, اس کو ہم کہتے ہیں ایٹریبیوشن ہم کرتے ہیں ایکسٹرنل اس پہ, ٹھیک ہے. لیکن جو مہذب قومیں ہیں, جو ترقی یافتہ قومیں نا, وہ انٹرنل ایٹریبیوشن پہ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, انٹرنسک اس پہ. تو ہم کو ایک انٹر انڈیویجول اور انٹر انڈیویجول کرنا ہے. تو اس کو میں سمپل اس طرح کہہ دوں گی کہ میں اپنا موازنہ ہر وقت کرتی رہوں کہ اس نے کیا پہنا, اس نے کیا بولا, اس نے کیا کمایا, اس نے کون سی گاڑی چلائی, اس کے بچوں کے کتنے نمبر آئے. ہمارے ہاں یہ کلچر ہے. لوگ کیا کہیں گے, فیل ہو گیا, پاس ہو گیا, ڈاکٹر نہیں بنا, انجینئر نہیں بنا, دیٹ سارٹ آف تھنگ. پٹنگ اٹ سمپلی انٹرا انڈیویجول یہ ہے, کیا میں لاسٹ ٹائم فیل ہوئی تھی, میں کس وجہ سے فیل ہوئی تھی, بالکل میں نے پڑھائی نہیں کی تھی, میں نے یہ کیا تھا, اچھا اب میرے نمبر اتنے آئے, اب میں محنت کروں گی, نمبر اتنے لے لوں. پوٹنگ اٹ ویری سمپلی. ہم نے اپنے بچوں کو, اپنے امپلائیز کو, اپنی ہر جگہ پہ ہم نے جب یہ ریٹنگ کا زاویہ دیا نا, تو کیریکٹر ڈیولپمنٹ آپ کی یہاں سے ہوتی ہے. کیونکہ آپ کو میری چوری آج آپ پکڑ لیں گی, کل چوری جب آپ نہیں ہوں گی اور میں نے پھر بھی کچھ اٹھا لیا, تو کون دیکھ رہا ہے مجھے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے؟ اللہ تعالیٰ ہی دیکھ رہے ہیں. تو میں نے تو سامنے کیا, اور جو ہم نے پہلے بھی بات کی, اٹھ کے جاتے ہیں ادھر, رویہ کچھ اور ہوتا ہے, ایٹیٹیوڈ کچھ اور ہوتا ہے, بیہیویئر کچھ اور ہوتا ہے. ایٹ دا اینڈ آف اٹ آپ کا جو کیریکٹر ہوتا ہے, جو کردار ہوتا ہے نا, وہی آپ کو سسٹین کرتا ہے تھرو آؤٹ یور لائف. وہی آپ کو ڈیسائیڈ کرواتا ہے کہ آج میں نے اپنی فیملی کو کس طرح پرورش کرنی ہے, اور ان کے لائف گولز کیا ہیں, اور آج اگر میں نے گھر کی روٹی کھلا دی ایز کمپیئر ٹو گڈ ایجوکیشن اینڈ گڈ ایکسپوجر اینڈ ایوری تھنگ, تو میرا لانگ ٹرم کیا فائدہ ہوگا. تو بیسکلی ہم نے جو یہاں پہ انکلکیٹ کرنا ہے وہ یہ ہے ایک سینس آف رسپانسبلٹی, کمپٹیشن نہیں, دکھاوا نہیں, اور اپنے جس کو ہماری جو ویلیوز ہیں نا, اچھی مورل ویلیوز کی, جو ہم نے جو کام کیا اس لیے کیا کیونکہ یہ صحیح کام ہے, اس لیے نہیں کیا کہ مجھے شاباشی ملے گی یا اوارڈ ملے گی. آپ دنیا میں جو سکسیسفل لوگ ہیں نا, ان سے آپ پوچھیں, ان کے پاس ایک سینس آف سیٹسفیکشن ہوتا ہے. بالکل, کہ جو ہم کر رہے ہیں ہم ٹھیک کر رہے ہیں, ہم ٹھیک کر رہے ہیں. ہم 100 وار لے گئے, لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مجھے بڑا سکون ہے کیونکہ میں نے یہ فیصلہ کسی خود کیا ہے, نہ کہ کسی حق کی بیسس پہ کیا. صحیح. یہ ویلیوز دینا, یہ دیتے, جب ہم یہ دینا شروع کرتے ہیں نا, تو آپ کے کیریکٹر ڈیولپمنٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. صحیح. یعنی کہ اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جب جو ہے ہم خود ہی اپنے آپ کو, جیسے کہ تائید صاحبہ نے بھی کہا کہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے, جب ہم خود دوسروں سے باہر آ جائیں گے, جیسے آپ نے کہا عائزہ صاحب ایک بریک کی جانب بڑھوں گی اور واپس آ کے نعمت صاحب آپ کی جانب آؤں گی, کہ خود میں آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے, نہ کہ آپ یہ سوچ ڈیولپ کریں کہ لوگ کیا کہیں گے. بچوں میں یہ کمپلیکس ڈالیں کہ اس کے نمبر زیادہ ہیں تو تمہارے کم نہیں آنے چاہیے. اس سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. ایک بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے.
खैरियत नाज़रीन, आज हमने गुफ्तगू की है कि मुस्बत रवैयों का मुआशरे में कैसे किरदार मुमकिन है। हमारे मेहमानों ने बताया कि किस तरह से जो है वो स्टेप बाय स्टेप आप एक मुस्बत रवैये जो हैं वो अपने मुआशरे में जो है वो पैदा कर सकते हैं। नेमत साहब, आपकी जानिब आऊँगी कि एक तो पूरे टॉपिक को वाइंड अप भी करें और साथ ही साथ हमारे नाज़रीन को मैसेज भी दें कि किस तरह से जो है वो मुस्बत रवैयों को अपनाया जा सकता है। ओके, मुस्बत रवैये को अपनाया गया क्योंकि इसमें एक चीज़ होती है आपका किरदार, और किरदार को हमें समझने की ज़रूरत है कि किरदार बनते कैसे और किस चीज़ से बनते हैं। किरदार हमारे अखलाक से, बिल्कुल, हमारे एक्शन से और जो हमारे एटीट्यूड है, इन चीज़ों से अखलाक बनती है। और उसके अंदर जो सबसे मेन किरदार अदा करते हैं वो इंटेग्रिटी है। अगेन मैं वही चीज़ कह रहा हूँ, वो इंटेग्रिटी है कि आपकी कौल और फेल में तजाद नहीं होना चाहिए। अगर घर में कोई मेहमान आ गए या कोई बाहर किसी ने दरवाज़ा खटखटा दिया और आप बच्चे को कहते हैं कि जाओ उनको बताओ कि बाबा घर पे नहीं है, तो फिर आप एक्सपेक्ट मत करना कि आपका बच्चा झूठ नहीं बोलेगा है। और ये एक्शन में अगर आपने उनको ये चीज़ सिखा दी है तो कल बच्चा झूठ बोलेगा तो आपने कंप्लेन नहीं करना कि यार इसका रवैया गलत हो गया, इसका तो नेगेटिव चीज़ें आ गई है। जैसे आप सोचेंगे वैसे आप बनेंगे। सही, ये जिंदगी का कानून है, ये रियलिटी है। जो आपने सोच लिया वैसे आप बन जाएंगे, और जैसे आप बन गए, जो जिस तरीके से आप एक्ट कर रहे हैं, जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं, जिस तरीके से आप चल रहे हैं, उसमें से 80% आपके बच्चों के अंदर ट्रांसफर होगी। सही, क्योंकि आपको देखते हैं। बच्चों के लिए मैं एक चीज़ यहाँ पे एंड में शेयर करना चाहता हूँ। बच्चों के लिए शुरू के जो 6 साल होते हैं वो जस्ट माँ को फॉलो करते हैं। सही, उसके लिए माँ सबसे बड़ी हीरोइन, सबसे बड़ी सब चीज़ें माँ ही होती है। 6 साल के बाद बच्चा 12 साल तक अपने वालिद साहब को अपना सब कुछ मानता है। सही, और 12 साल के बाद किसी का नहीं सुनता। सही, ये रियलिटी है। तो जो और ये जो यानी कि पहले 12 साल जो है वो फोकस करने की जरूरत है, उसमें कम करने 8 साल फोकस करने की जरूरत है। लेकिन ये मैं जस्ट बता रहा हूँ कि पहले शुरू के 6 साल सिर्फ माँ को फॉलो करते, फिर 6 साल से 12 साल सिर्फ बाप को फॉलो करते, और 12 साल के बाद किसी का नहीं सुनता। वही करते हैं जो उसने इस 12 सालों में और जो शुरू के 8 सालों में सीखा है, वही करते हैं और उसी चीज पे अपना एक्सपीरियंस बनाते हैं। यानी कि यही मैसेज है कि 8 सालों में जो है वो पेरेंट जो बच्चों पे इतना ध्यान दे दे कि आगे जो है वो उनको फिक्र करने की जरूरत ही ना पड़े। ताहिद साहिबा, आपसे चाहूंगी कि आप आज हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगी? जी, मेरी तरफ से मैसेज ये है कि अपने रवैयों को बेहतर बनाने का एक तरीका ये है और मुस्बत बनाने का कि जब भी आपकी ज़िंदगी में कुछ भी हो रहा है जहाँ आपको लगता है कि कुछ मनफी है, कुछ अच्छा नहीं हो रहा, तो वहाँ कुछ अच्छा ढूंढने की कोशिश करें। क्योंकि हर जो भी आपकी ज़िंदगी में हो रहा है, वट एवर हैपन्स अराउंड यू, उसके अंदर कोई ना कोई आपके लिए एक पॉजिटिविटी होती है, एक रोशनी होती है, एक अच्छा पैगाम होता है। लेकिन हमारा फोकस जो है वो सिर्फ हमेशा नेगेटिव चीज़ के ऊपर होता है। उससे नेगेटिविटी से अपना फोकस हटा के पॉजिटिव चीज़ों को देखें। कहाँ देखें कि कहाँ कोई माहौल जहाँ आपके लिए साजगार नहीं है, आपके लिए वहाँ से कैसे मौके निकल सकते हैं, तो आपको चीज़ें अच्छी और बेहतर नज़र आना शुरू हो जाएंगी। सही, आज का पैगाम ये है। सही। आयजा साहिबा, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं तो मैसेज इस तरह दूंगी कि देखें, हमारे सामने पेंडेमिक है जो ख़त्म होने की नाम नहीं ले रहा। यहाँ से आप समझें कि जो ज़िंदगी है, जो हम सोचते हैं समझते हैं वैसी होती नहीं है। सही, उसमें चैलेंजेस आते हैं, आपको अपना रास्ता पानी की तरफ बदलना पड़ता है। सही, तो वक्त के साथ फ्लेक्सिबल होना, अपनी सोचों में ग्रोथ रखना, अपनी पर्सनैलिटी को ग्रो करना, अपनी बेसिक कोर वैल्यूज़ जो आपको अपने रिलीजन ने दी हैं, आपकी जो अच्छे इंसान उनकी वैल्यूज़ हैं वो आपको मिल जाती हैं, वो ही आपको लाइफ में आगे ले जाती हैं। लेकिन ये चीज़ याद रखना कि मुश्किल आती है और अपने आप में वो स्किल्स के भी मैंने में से कैसे निकलना है ना, वो डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए आप अपने इर्द गिर्द लोगों को रीच आउट करते हैं, जो पॉजिटिव लोग होते हैं, आप लोगों की ज़िंदगियों से इंस्पायर होते हैं, आप बात करते हैं, एंड एट द एंड ऑफ द डे थिंग्स हैपन फॉर अ रीज़न। तो अल्लाह के हाथ में डाल दें अपने आप को, तो थिंग्स विल वर्क आउट। सही। और आयजा साहिबा, साथ ही साथ मैं आपसे एक लाइन में ये भी पूछना चाहूँगी कि मनफी रवैये जो हैं वो बहुत ज़्यादा हमें देखने में नज़र आ रहे हैं, तो कमी कहाँ रह गई है? क्यों जो है वो मनफी रवैये इतने ज़्यादा हमें मुआशरे में देखने को मिल रहे हैं? कमी यहाँ रह गई है कि हम जो इंसान की वैल्यू है ना, जो इंसान है, हम उसको अप्रिशिएट नहीं करते, हम निगेट करते हैं हर एक और अपने आप को आगे करते हैं। ये थोड़ा सा हमारा एक यहाँ का ख़ास बात है। तो आप अगले को उठाएं, अगले की अच्छी चीज़ें देखें और
ओवर भी नहीं होना कि जी हर वक्त हम कहें जी बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है, वो भी एक डिनाइल है रियलिटी का। जैसे उन्होंने तैयद ने कहा कि आप जो हालात है ना उसमें से 5 चीज़ें ख़राब हैं तो एक चीज़ तो ठीक होगी, आप उस पर फोकस करें, वो चीज़ें कम हो जाएंगी, जाएंगी नहीं। तो हम लोगों में ये जो नेगेटिविटी है ना वो इसीलिए क्योंकि हम हमेशा मनफी चीज़ों को देखते हैं। तो लेट्स बी हैप्पी, फोकस ऑन द पॉजिटिव, और इंशाल्लाह चीज़ें बेटर हो जाती हैं। सही। ताइद साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, नेमत साहबा और आयज़ा साहिबा, आप तीनों के प्रोग्राम में लाने का बहुत शुक्रिया। नाजरीन, बहुत ही खूबसूरत मैसेजेस जो है वो आज हमारे नाजरीन ने दिए हैं। सोच को बदलने की ज़रूरत है, वक्त के साथ बदलना बहुत ज़रूरी है। जब आप वक्त के साथ बदलेंगे और सोच को बदलेंगे और अपने बच्चों की तरबियत ट्रेनिंग वक्त के हिसाब से करेंगे तो आसानी से जो है वो तरबियत भी हो सकेगी और फ्यूचर में बच्चे भी जो हैं वो मुस्तक़बिल में आपको खुद नज़र आएगा कि किस तरह से जो है आपकी ट्रेनिंग जो आपने दी है वो किस तरह से बच्चों पर असर अंदाज हो रही है। आपकी शख्सियत का अक्स आपके रवैये होते हैं। जब आपके रवैये मुस्बत होंगे तो ऑटोमेटिकली जो है वो आपके बच्चों में जो है वो तब्दील होंगे। साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँगी कि मुस्बत रवैये मुआशरे की तामीरी क़ुव्वत लिए हुए होते हैं। मुआशरे में जो है मुस्बत इक़दार पनपती हैं और तभी जो है वो एक मुआशरा, एक तामीरी मुआशरा जो है वो वजूद में आता है। नाज़रीन, इसी के साथ, इसी बात के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। कल नए मेहमानों के साथ, नए टॉपिक के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।